بسم اللہ الرحمن الرحیم، جو رمضان کی ہر رات کو تین درود شریف پڑھے گا اس شخص کے تمام زندگی بھر کے گناہوں کو اللہ معاف فرمائے گا، اس شخص کی پوری رات حفاظت کے لیے اللہ فرشتوں کو مقرر کر دے گا، اس کے تمام گناہوں کو مٹانے کے ساتھ ساتھ اللہ تعالیٰ اس شخص سے راضی ہو جائے گا۔ رمضان المبارک کا مبارک مہینہ ہے، اپنے اللہ کو راضی کریں۔ یہ تین درود شریف روزانہ بستر پر سونے سے پہلے پڑھ کر سوئیں تاکہ اللہ تعالیٰ آپ کے گناہوں کو معاف فرمائے۔ نمبر ایک، آپ یہ پڑھیں، اللهم صل على سيدنا محمد محمد عبدك ورسولك وصل على المؤمنين وصل على المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات۔ دوسرے نمبر پر آپ یہ پڑھیں، اللهم صل على سيدنا محمد النبي الأمي وآله وأصحابه وسلم۔ اور تیسرا درود آپ یہ پڑھیں، صل اللہ علی حبیبہ محمد وآلہ وأصحابہ وبارک وسلم۔ تو رمضان کا مہینہ ہے، ان تمام درود شریف کو رات کو ضرور پڑھ کر سوئیں تاکہ اللہ آپ کے تمام گناہ معاف فرما دے اور اللہ تعالیٰ آپ سے راضی ہو جائے۔ اللہ پاک ہماری زندگی بھر کے تمام گناہوں کو معاف فرمائے اور ہمیں نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی زندگی کے مطابق چلنے کی توفیق نصیب فرمائے۔